الباطل کان زہوکا، جب مزدور دن بھر مزدوری کرتا ہے تو نبی کا فرمان ہے کہ پسینہ خشک ہونے سے پہلے اس کی اجرت دی جائے۔ آخر یہ تعلیمی نظام کے ساتھ کھلواڑ کیوں کیا جا رہا ہے؟ 75 برس سے یہ ہوتے چلے آ رہا ہے، آخر کوئی روکنے کا نام کیوں نہیں لیتا؟ آخر ہمارے وزیر تعلیم اور تعلیم کا اتنا بڑا محکمہ بنانے کا مقصد کیا ہے؟ یہ طلباء کرام جن کا اس دفعہ MDCT کے مظفر آباد اور آزاد کشمیر سے جو تعلق رکھنے والے طلباء کرام ہیں، ان کے ساتھ یہ کھلواڑ ابھی نہیں ہوا جب انہوں نے میٹرک کا امتحان پاس کیا تھا۔ رب کعبہ کی قسم، تب سے ان کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے، تب سے ان کے ساتھ مختلف قسم کی گیمز کھیلی جا رہی ہیں۔ کبھی تو وہ محکمہ جو تعلیم ہے کبھی وہ کھیلتا ہے، کبھی تو کتاب کے جو ہمارے پبلشرز ہیں کبھی وہ کھیلتے ہیں، کبھی عدالت یہ فیصلہ کرتی ہے کہ فیڈرل بورڈ کا جو نصاب ہے وہ لاگو کیا جائے۔ اس کے بعد جب یہ طالب علم دن رات محنت کر کے 8000 روپیہ فیس وہ لوگ جمع کرواتے ہیں، اللہ کی قسم کے جن کے پاس دو وقت کی کھانے کی روٹی میسر نہیں ہے لیکن ایک چاہت ہے، ایک کوشش ہے، ایک جد و جہد ہے کہ کل کو ہم نے کچھ کرنا ہے، کل ہم کچھ کر کے دکھائیں گے۔ جب وہ MDCT کے امتحان میں بیٹھتے ہیں اور خوشی سے جب نکلتے ہیں تو خوشی سے ان کے چہرے لہلہا رہے ہوتے ہیں اور ان کا یہ موقف ہوتا ہے کہ الحمدللہ ہم اس ٹیسٹ میں کامیاب ہو جائیں گے، لیکن جب شہید ذوالفقار علی بھٹو میڈیکل یونیورسٹی کی جاری کرتی ہے تو اس کی میں MCQs غلط ہوتے ہیں، تو اس کی میں ساری ترتیب کو الٹ دیا جاتا ہے اور بچوں کے MCQs کو غلط قرار دیا جاتا ہے۔ جو بچے دن رات محنت کر کے وہاں جاتے ہیں، ذرا سی غلطی کی وجہ سے ان بچوں کے چہرے پریشانی میں ڈوب جاتے ہیں، مایوسی چھا جاتی ہے۔ آخر اس کا ذمہ دار کون ہے؟ میں یہ مطالبہ کرتا ہوں شہید ذوالفقار علی بھٹو میڈیکل یونیورسٹی سے کہ ان کی مایوسی کو دور کیا جائے اور فل فور کیا جائے۔ جو یہ بچے دن رات مسلسل محنت کر رہے ہیں، ان کو نتیجہ ملنا چاہیے، ان کو ثمر ملنا چاہیے تاکہ ان کے گھر میں بھی خوشی کا سما ہو سکے، مایوسی ڈوب سکے، خوف کے بت توڑے جا سکے۔